فیاض الحسن چوہان کے بال کس وکیل نے کھینچے؟ حکومت کی جانب سے بال کھینچنے والے وکیل کی تصاویر جاری۔ اسد نقوی نامی وکیل مسلم لیگ نون کا کارکن ہے۔ آگاہ کیا جا رہا ہے کہ فیاض الحسن چوہان کے بال کس وکیل نے کھینچے؟ حکومت کی جانب سے بال کھینچنے والے وکیل کی تصاویر بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ تفصیلات یہ بتا رہی ہیں کہ اسد نقوی نامی وکیل مسلم لیگ نون کا رکن ہے۔ اس کی تفصیلات جانتے ہیں لیاقت انصاری سے۔ لیاقت انصاری، بتائیے، آہستہ آہستہ تانے بانے ملنا شروع ہو گئے ہیں؟ آج بالکل، آج جو ہے فیاض الحسن چوہان پر جب دعویٰ بولا گیا وکلا کی جانب سے، تو اور ان پر ان کو گراؤ کیا گیا، ان کو گھونسے مارے گئے، ان کی ٹانگیں کھینچی گئی، اور اسی دوران ایک وکیل نے ان کے سر سے بالوں کو بھی کھینچا۔ ان میں سے ایک جو وکیل ہے اس کی شناخت ہو گئی ہے، اور جو اب پرجیت جاری کی جو تصاویر جاری کی گئی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ نمایاں طور پر ہے۔ اور فیاض الحسن چوہان کا کہنا ہے کہ یہ وہ وکیل ہے جو مسلم نون کا جو ہے کارکن ہے، مسلم نون کے جو سینئر رہنما ہیں، ان کی حمزہ شہباز کے ساتھ تصاویر موجود ہیں، مدیون نواز کے ساتھ تصاویر موجود ہیں، شہباشی کے ساتھ تصاویر موجود ہے، اس لیے یہ ایک ناؤن جو ہے مسلم لیگی وکیل ہے جس نے اس پر حملہ کیا اور تشدد کا نشانہ بنایا، اور ان پر پیچھے سے فائرنگ کی بھی کوشش کی گئی، لیکن وہ اللہ کے فضل سے محفوظ رہے۔ جو ان کا کہنا ہے کہ یہ مسلم نون کی جانب سے جو ہے ان پر حملے کرنے والا جو عناصر ہے، اس کی تصویریں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ منظر عام پر آ رہی ہیں اور مزید حقائق سامنے آئیں گے۔ شکریہ لیاقت انصاری اپ ڈیٹ کرنے کے لیے۔